अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, प्यारे दोस्तों। इब्लीस को जन्नत से निकाल दिया गया था और जन्नत से निकलने के बाद उसकी एक ही सोच थी कि वो ऐसा क्या करे, ऐसी कौन सी चाल चले कि आदम को रुसवा कर सके। एक रोज उसने देखा जन्नत के तमाम दरवाजे बंद हैं, वहाँ पर मोर और सांप खड़े हैं। इब्लीस ने उनको देखा तो उसका जहन जाग उठा, क्योंकि उसके दिल में आदम के लिए बड़ा जहर भरा हुआ था। इब्लीस जन्नत के दरवाजे पर खड़े मोर के पास फौरन पहुंचा और बड़े ही हमदर्दारा लहजे में कहने लगा कि जल्द तुम्हें भी जन्नत से निकाल दिया जाएगा और आदम को भी जन्नत से निकाल दिया जाएगा। अलबत्ता तुम मुझे जन्नत में ले जाओ तो मैं तुम्हें एक ऐसी तरकीब बताऊंगा जिस पर अमल करके तुम और आदम जन्नत से कभी नहीं निकाले जाओगे। ये मेरा दावा है। मोर ने इब्लीस की बात सुनी तो फिक्रमंद हो गया। मोर थोड़ी देर सोचने के बाद कहने लगा, तुम्हारी बात मेरे दिल को लगी, लेकिन मैं तुम्हें अंदर कैसे ले जाऊं? मैंने काफ़ी सोचा है, लेकिन मुझे समझ नहीं आ रहा तुम्हें अंदर कैसे लेकर जाऊं, वो भी जन्नत के मुहाफिजों से आंख बचाकर। इब्लीस ने फौरन जवाब दिया, क्या तुम नहीं जानते मैं मंत्र पढ़कर अपने आप को एक छोटी मोती में तब्दील कर सकता हूँ। तुम मुझे अपने मुंह में दबाकर अंदर ले जाना। तो फौरन इब्लीस ने मंत्र पढ़ा और अपने आप को छोटे मोती में बदल लिया। तो मोर ने उसे अपने मुंह में रखकर जन्नत में ले गया। यूं इब्लीस मलाऊन जन्नत में दाखिल हो गया। मोर इब्लीस को अपने मुंह में लिए हुए सीधा हजरत हव्वा के सामने पहुंच गया और वहां पहुंचकर फिर इब्लीस ने कुछ जादू किया और इंसानी शक्ल में आ गया। फिर वहां पर उसने अपने मक्र से अम्मा हव्वा को पिघलाने की कोशिश शुरू कर दी और कहने लगा, तुमने इस दरख्त का फल ना खाया तो तुम्हें जन्नत से निकाल दिया जाएगा। अम्मा हव्वा बोली, ये दरख्त तो ममनून है, इस दरख्त का फल खाने से मना फरमाया गया है। इब्लीस फिर दोबारा बोला, अगर इस दरख्त के फल को ना खाया गया तो तुम्हें और आदम को जन्नत से निकाल दिया जाएगा। इब्लीस मलाऊन की आखिर अपने मक्र में कामयाब हो ही गया। अम्मा हव्वा ने इसकी बातों में आकर इस दरख्त के फल को खा लिया। फिर आदम अलैहिस्सलाम के पास पहुंची और कहने लगी, मैंने इस ममनून दरख्त का फल खा लिया है, तुम भी खा लो ताकि हम हमेशा इस जन्नत में रह सकें। हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने कहा, हाय अफसोस, तुमने ये क्या कर दिया। फिर इब्लीस की मक्कारी में आने वाली अम्मा हव्वा ने हजरत आदम को भी मजबूर किया कि वो भी इस दरख्त का फल खाएं। यूं इन दोनों को जन्नत से निकाल दिया गया। मोर जो कि इब्लीस मलाऊन को लेकर जन्नत में दाखिल हुआ था, वो ये सब देख रहा था। यूं मोर और उसका साथ देने वाले सांप को भी जन्नत से बेदखल कर दिया गया। यूं आदम अलैहिस्सलाम, अम्मा हव्वा, मोर और सांप आसमान की जन्नत से बेदखल कर दिए गए। दोस्तों, अब सवाल ये है कि ज़मीन पर आदम हव्वा के आने से पहले क्या था? कौन सी मखलूक थी? जन्नत किसके लिए बनाई गई थी? और ज़मीन व आसमान की तख्लीक कैसे की गई? हम आपको तफसील से हर मालूमात देंगे। इससे पहले दोस्तों, आप इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बगल में बने बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि हमारी मुस्तकबिल में अपलोड होने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल सके। तो दोस्तों, हम आपको बताते हैं, जो फल जन्नत में खाने के लिए मना किया गया था
اس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ گندم تھا، پھر اسی گندم کو انسان کی خوراک بنا دیا گیا۔ اب اس گندم کی انسان کو طلب رہتی ہے۔ اور جہاں تک بات ہے مور کی، تو مور اب بھی دل فریب پرندہ ہے۔ جو بھی اس کی چمک دھمک کو دیکھتا ہے سب بھول جاتا ہے، جیسے کہ اماں حوا کو ابلیس نے مور کے ساتھ مل کر بھلایا تھا۔ یاد رہے، آدم حوا، مور اور سانپ ایک ساتھ زمین پر اتارے گئے تھے۔ اس وقت یہ زمین بچھی ہوئی تھی، لیکن سوال یہ ہے کہ زمین پر اس سے پہلے کیا تھا؟ تو یاد رہے، اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ ہم نے زمینوں آسمانوں کو 6 دنوں میں تخلیق کیا۔ پر ایک جگہ ارشاد ہے کہ اس زمین پر پہلے کچھ نہیں تھا سوائے پانی کے۔ تو دوستو معلوم ہوا کہ اس زمین پر پہلے سوائے پانی کے کچھ نہ تھا، صرف پانی ہی پانی تھا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے اس پانی پر زمین کو بچھایا، اور تفاسیر میں یہ بات ملتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس پانی پر زمین کو بچھایا تو یہ زمین ہل رہی تھی، تو اللہ تعالیٰ نے پہاڑوں کو زمین میں گاڑ دیا، جس سے یہ زمین ٹک گئی اور ہلنا بند ہو گیا۔ تو دوستو یاد رہے کہ پانی ہی وہ چیز ہے جس سے اللہ تعالیٰ نے الگ الگ طرح کی مخلوق بنائی اور پانی کو زندگی کی بنیاد بنا دی۔ تو کہتے ہیں آدم علیہ السلام سے پہلے آسمان بھی نہ تھا، تو اللہ تعالیٰ نے 2 دنوں میں 7 آسمان بنایا۔ ان آسمانوں کی جگہ پر صرف دھواں ہی دھواں تھا، کچھ نہ تھا، ہر طرف دھواں تھا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے اس دھوئیں سے آسمان بنائے۔ یہ صرف 2 دن میں اللہ تعالیٰ نے 7 آسمان تخلیق فرمائے۔ جب اللہ تعالیٰ نے آسمان دنیا تیار کیا تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ہم نے اسے ستاروں کے مانند چراغ روشن کر دیا، یعنی آسمان دنیا میں اللہ تعالیٰ نے ستارے پیدا فرمائے جو رات کو چمکتے ہیں۔ یاد رہے، اللہ تعالیٰ نے 4 دنوں میں زمین اور اس کا سارا نظام بنایا۔ یہ پہاڑ، یہ جنگل، یہ دریا، یہ سمندر، یہ صحرا اور یہ میدان، یہ سب اللہ تعالیٰ نے اپنے حکم سے صرف 4 دنوں میں پیدا کیا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے آسمانوں سے بارش برسائی اور اپنے حکم سے زمین پر طرح طرح کے پودے، درخت اور سبزہ اگا دیا۔ تو دوستو معلوم ہوا جب آدم نہ تھے تب بھی یہ کائنات تھی۔ جب آدم کو اللہ تعالیٰ نے تخلیق کرنے کا ارادہ فرمایا تو اس کائنات کو ترتیب دیا اور اس کائنات کو پیدا فرمایا۔ جب اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو پیدا فرمایا تو سب سے پہلے انہیں جنت میں رکھا گیا۔ پھر ابلیس ملعون کے مکر کی وجہ سے حضرت آدم کو جنت سے نکالنا پڑا، تو اللہ تعالیٰ نے انہیں اس زمین پر بھیجا، اور وہی اللہ تعالیٰ کی منشا تھی۔ آپ کو ہم یہ بھی بتاتے چلیں کہ جب یمن سے کچھ لوگ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی خدمت میں دین سیکھنے کے لیے حاضر ہوئے تو ان سے یہ سوال کیا گیا کہ کائنات پیدا کیسے ہوئی؟ تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا جب یہ کائنات نہ تھی تو اللہ تعالیٰ کی ذات موجود تھی، اللہ تعالیٰ کا عرش پانی پر تھا۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے آسمانوں اور زمینوں کو پیدا فرمایا اور لوح محفوظ میں ہر چیز کو لکھ دیا۔ دوستو یاد رہے، اللہ کی ذات موجود تھی، موجود ہے اور موجود رہے گی، اور تمام جہانوں کو پیدا کرنے والی ذات اللہ کی ہی ہے۔ یہ زمین و آسمان کو پیدا کرنے والی ذات اللہ کی ہی ہے۔ جنت اور دوزخ کو پیدا کرنے کی ذات
ذات اللہ تعالیٰ کی ہی ہے۔ اللہ تعالیٰ کی ذات کہاں کہاں ہے یہ اللہ ہی جانتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی قدرت وسیع ہے، اللہ کا علم وسیع ہے، اور انسان کی عقل بہت محدود ہے۔ انسان صرف اتنا ہی جانتا ہے جتنا اللہ تعالیٰ نے اسے علم دیا ہے، اور اس سے زیادہ یہ کچھ نہیں جانتا۔ اللہ تعالیٰ بہتر علم رکھتا ہے اور حکمتوں والا ہے۔ تو دوستو، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ کر کے ہم کو ضرور بتائیے گا، اور اس ویڈیو کو آپ ثواب کی نیت سے دوسروں تک بھی شیئر کر دیجئے، اس کا اجر اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو ضرور دے گا۔ تو ملتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔